साथ जो लड़की बैठी हुई है, आप समझ रहे होंगे कि इनके वालिदैन जो है वो डॉक्टर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे, पता नहीं क्या क्या बनाएंगे। लेकिन अगर आपको ये पता चले कि ये कराची यूनिवर्सिटी की फ्रंट एंड डेवलपर्स की इसकी नौकरी लगी है, तो आप यकीन माने हैरान हो जाएंगे कि इसने इतने से कद में इतना बड़ा काम कर दिया है। माशाल्लाह से बात करता हूं, 400 प्रोजेक्ट्स अपने मुकम्मल कर चुकी हैं, आईटी की ऑनलाइन क्लासेस देती हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर भी हैं माशाल्लाह से, और बहुत सारे काम कर चुकी हैं। इतनी सी उम्र में इतना सारा काम, जो कि आज तक मेरी हिस्ट्री में पूरा शहर पूरा मुल्क घूमा मगर मैंने आज तक चलते फिरते ऐसे लोग नहीं देखे जो ये बच्ची देखिए। मोटिवेशनल स्टोरी है माशाल्लाह से। बात करते हैं कैसे जज्बा आया, नौकरी कैसे लगी, कैसे काम करना शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत अच्छा लगा, और जब मेरी नौकरी हमें आती है ग्रुप्स पर हमारे इंटर्नशिप्स, तो वहाँ से मैंने इंटर्नशिप की, हमारा इंटरव्यू हुआ। देन फिर हमारा जब इंटरव्यू हुआ तो मैं पास हो गई उसमें, सो मैं अब मेरी जॉब मतलब वहाँ पर हो गई है। तो तुम्हारी आपकी जॉब हो गई है, तो कितना कमा लेती हो माना? अभी फर्स्ट मंथ चल रहा है मेरा। अभी चल रहा है। ऐसे पहले क्या क्या खिदमत अंजाम दी आपने? अभी मैंने ग्राफिक डिजाइनिंग में मैंने अर्निंग भी की है, फ्रीलांसिंग भी की है। ग्राफिक डिजाइनिंग में 200 प्रोजेक्ट्स उसमें मैंने बनाए, और वेब में मैंने अभी तकरीबन 200 प्रोजेक्ट्स बना लिए हैं। अच्छा, 200 प्रोजेक्ट आप बना चुकी हो माशाल्लाह से। और मजीद क्या क्या काम किया आपने? और मैंने अभी ग्राफिक डिजाइनिंग तो मैं हूँ, और फिर उसके बाद मैंने फेसबुक मार्केटिंग भी मैंने सर रेहान अल्लाहवाला से मैंने सीखी है, और उनके पेज से, और वहाँ उससे मेरा सर्टिफिकेट है। मैंने एक और जगह से मैंने इंटर्नशिप की है, intern.pk की तरफ से, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। कराची यूनिवर्सिटी में जो है वो अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं। जैसे ही आप देखेंगे 10 साला ये बच्ची, और इस 10 साला बच्ची ने माशाल्लाह से 6 क्लास में भी है, पढ़ भी रही हैं और नौकरी भी ले ली है, और साथ साथ मुख्तलिफ बड़े इदारों में एज अ वॉलंटियर अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं। तो ये सारी चीजें आपको इतनी सी उम्र में किसने शौक बेदार किया? कौन लोग थे जो आपकी कामयाबी के माशाल्लाह से पीछे थे? मेरे फैमिली मेंबर मेरे बाबा थे और मम्मा थी, जो मम्मा मुझे मेरे हर रोज मेरी जब भी क्लास होती है तो वो लेकर आती हैं। बाबा जब मम्मा की तबीयत खराब होती है तो बाबा मुझे छोड़ने आते हैं, और मुझे यहाँ पर जो पीछे सिखाए, घर में जो मैं सीखती थी, मैं अपने असिस्टेंट से सीखती थी वेब का, और ग्राफिक डिजाइनिंग मैंने अपने भाई से सीखी है, और क्लास में मैं मिस इकरा की स्टूडेंट हूँ। अच्छा, मिस इकरा, ये जो आपके बराबर में बैठी है मिस इकरा। अच्छा, मैं थोड़ा सा मिस इकरा से भी बात करता हूँ। माशाल्लाह से आपने बड़ा अच्छा काम किया है। कितने ऐसे बच्चे हैं जिनकी सक्सेसफुल स्टोरी है माशाल्लाह से? एक तो आपके बराबर में बैठी हुई है, और आपने कितने सारे बच्चों को जो है वो पढ़ाया है, और इस जैसे बच्चे आपको और भी नजर आए कहीं? जी माशाल्लाह, पाकिस्तान में टैलेंट की वैसे कोई कमी नहीं है। मेरे पास मेरा जो है वो थर्ड बैच जो है वो कंटिन्यू हुआ है, तो मेरे फर्स्ट बैच में बहुत सी ऐसी लड़कियां हैं जिनको आप सक्सेस स्टोरीज कह सकते हैं। बहुत सी ऐसी स्टूडेंट्स हैं जो मैट्रिक और इंटर के बाद भी इंटर्नशिप्स कर रही हैं, फुल टाइम जॉब्स कर रही हैं, और अपनी यूनिवर्सिटी एंड अपनी एजुकेशन को भी कंटिन्यू किया हुआ है। बट शी इज वन ऑफ द एग्जाम्पल कि बहुत कम एज में इन्होंने बहुत सारी चीजें अचीव की हैं, एंड इसके पीछे अगर मैं कहूँ तो इसकी अपनी हार्ड वर्किंग है, इनकी अपनी डेडिकेशन है कि ये किस तरह से अपना टाइम मैनेज करती हैं, अपनी एफर्ट्स हैं इनकी। तो आई रियली अप्रिशिएट दैट। और इस तरह के जो हमारे इदारे हैं जो इस टैलेंट को सपोर्ट करते हैं, इंकरेज करते हैं, और ऐसी अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करें, आई एम रियली थैंकफुल टू दैम कि वो मजीद जो है वो इन फ्यूचर भी इस तरह से ही एफर्ट्स करते रहें और पाकिस्तान का नाम रोशन करें। माशाल्लाह। आप लोगों को अपना नाम बताओ ताकि लोग आपको पहचान सके, कहीं पर भी जाओ आपकी शनाख्त हो, लोग आपका ऑटोग्राफ मांगे, तस्वीरें आपके साथ खिंचवाएं। अपना नाम तारुफ तो जरा करा दो। मेरा नाम आमना शहजाद है, और मैं टेक्नो किड्स की पहले स्टूडेंट थी, और मैं वो उस पर गया, मेरे सर रिजवान थे टीचर, बट अब मेरी टीचर मिस इकरा है, और मैं वेब में अब आ गई हूँ, और मैं ग्राफिक डिजाइनर भी हूँ, वो फ्रंट एंड डेवलपर भी हूँ। बैक एंड पर भी हम लोग सीख रहे हैं। बैक एंड अभी हमारे हैकाथॉन्स भी हुए हैं। मिनी हैकाथॉन में मेरा फर्स्ट पोजीशन आई थी, और अब एक और मिनी हैकाथॉन हो रहा है, वो उसके अभी मतलब अभी हमारे स्टार्ट होने वाला है। अभी हमें टाइम दिया उस वक्त तक, बट मैंने 3 दिन के अंदर, वो था 1 हफ्ते वाला का काम, बट मैंने उसे 3 दिन के अंदर बनाया है। तो ऑनलाइन क्लासेस भी आप लेती हो? आप सॉरी, लेती नहीं है बल्कि ऑनलाइन क्लासेस देती हैं। तो इस ऑनलाइन क्लासेस देने में कितना रेवेन्यू जनरेट कर लेती हो?
میں پیچھے گھر کا بھی شو آواز آتی رہتی ہیں, اس کے بعد پھر حلق بھی خوش ہو جاتے ہیں. بٹ میں چاہتی ہوں کہ میں جیسے میں بنی ہوں اسی طرح میرے پاکستانی لوگ بنے اور سارے لوگ بنے, اور اگر میں کر سکتی ہوں تو آپ لوگ تو مجھ سے بڑے ہیں, آپ لوگ کر سکتے ہیں. مطلب میں نے دیکھا ہے آن لائن کلاسز لینا یا پھر مطلب آئی ٹی کے حوالے سے اگر اس فیلڈ میں چلے جائیں تو کہتے ہیں کہ اچھا خاصا ڈالر ہم کما سکتے ہیں, تو یہ کیا بات سچ ہے؟ ہاں جی, ڈالر کما سکتے ہیں. ابھی ویسے بھی پاکستان میں ڈالر زیادہ ہے, اور ویسے اگر مہنگائی میں دیکھیں تو مہنگائی بہت زیادہ ہے, لیکن اگر جو آئی ٹی میں ممبر ہے یا سافٹ ویئر انجینئر ہے وہ اگر وہ ڈالر کما رہا ہے تو اس کے لیے تو زیادہ خوش ہے, کیونکہ وہ ڈالر زیادہ ہو گیا ہے تو ڈالر ہمیں زیادہ پھر ملتا ہے. ہاں یس, کیا بات ہے. تو مطلب اب مستقبل میں آپ مزید کیا کرنے جا رہی ہیں؟ کراچی یونیورسٹی کی اچیومنٹ آپ نے لے لی ہے, جہاں 50 سال کے لوگ جو ہے وہ ترس رہے ہوتے ہیں, 50 سال کی عمر کے بعد بھی نوکری نہیں ملتی کراچی یونیورسٹی میں, ایسی بچی نے 10 سال کی عمر میں جو ہے وہ کراچی یونیورسٹی کی نوکری بھی حاصل کر لی, بڑے بڑے انیشیٹو میں, بڑے بڑے اداروں میں ایز اے والنٹیئر اپنی خدمات انجام دی ہے. تو مستقبل اب آپ کا کیا ہے, اب کیا اچیومنٹ آپ کو مزید کرنی ہے؟ مجھے ویسے تو میں کراچی یونیورسٹی میں میرا جو سافٹ ویئر ہاؤس کا نام ہے وہ تو کریٹ امپیکٹ ہے, اور ابھی مجھے جو اچیومنٹ کرنی ہے مجھے 3 چیزیں ضرور سیکھنی ہے: بلاک چین, آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ ڈیٹا سائنٹسٹ. اس کی کیونکہ زیادہ کمانڈ, اس کی زیادہ اہمیت ہے آگے نیو فیوچر میں, کیونکہ ہمارے جو 75 ملینس یا 95 ملینس نوکریاں جائیں گی تو ہماری نئی 95 ملینس نوکریاں آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر آئیں گی. کیا بات ہے. یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بڑی باتیں سنتے ہیں, کہتے ہیں اس کے اوپر بڑا ڈالر کما لیتے ہیں اس کورس کو سیکھنے کے بعد. تو آپ کیا سمجھتی ہیں, آپ کا تو شعبہ بھی یہی ہے آئی ٹی سے ریلیٹ, تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایک جو نارمل انسان ہے اس کو بھی سیکھنا چاہیے؟ یس, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سب سیکھیں, اور بیسک آپ کو اگر آپ کمپیوٹر کے بیسک آپ کو معلوم ہے تو اس میں کوئی ایج کا نہیں ہے, اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ضرور سیکھیں. یہ نہیں ہے کہ وہ روبوٹ ہے تو وہ ہمیں پوری دنیا میں راج کر دے گا, یا پھر آپ دبئی جا کر دیکھیں. دبئی میں کیا ہے, 50 سال آنے والے جو ہیں اس کے ابھی سے بتا دیا کہ 50 سال بعد کیا ہوگا. ابھی ہمارے پاکستان میں صرف اور صرف سیاسی دور پر ہمارے چل رہے, بٹ وہاں پر باہر ممالک میں اس پڑھائی کے بارے میں ہو رہا ہے. چائنا, انڈیا, اب بھارت کے ملک کو دیکھیں, جو کووڈ میں بنگلور ملک, وہاں پر بالکل کچرا ملک تھا, بٹ اب وہ دیکھیں ایک پورا سنگاپور کی طرح. سنگاپور کی مثال دیکھ لیں, وہ پورا کچرا تھا مگر اس نے اپنے چینج کیا. اور یہ پاکستان بہت اچھا ہے ملک ہے, بٹ اس کو اگر ہم ہی پاکستان لوگ صحیح کریں گے تو آپ انڈیا میں بہت زیادہ پالیٹکس ہیں اور بہت زیادہ سیاسی مسئلے, مگر لوگوں نے خود اپنے ملک کو چینج کیا, تو ہم بھی اپنے ملک کو چینج کر سکتے ہیں. کیا بات ہے بھائی. یہ ماشاءاللہ سے جو اس کی باتیں ہیں, آپ یقین مانیں یہ مجھے نہیں لگتا پاکستان میں ٹک پائے گی, کیونکہ پاکستان میں ایک تو مستقبل نہیں ہے, اسی لیے لوگ باہر چلے جاتے ہیں. تو یہ جو باتیں کر رہی ہے بچی, اس کا خواب ہے کہ پاکستان میں ہی رہ کر کمانا ہے. پاکستان بڑا خوبصورت ہے, اگر ہم سارے پڑھے لکھے لوگ اگر باہر چلے جائیں گے تو پھر اس ملک کو بنائے گا کون؟ تو یہی بچے ہیں جو اس ملک کو چلائیں گے بھی انشاءاللہ, اور اس ملک کو بنائیں گے بھی. صرف یہی نہیں, اس کی ایک اور بہن ہے جس نے 650 بچوں کے ٹیسٹ میں حصہ لیا, اور اس میں 32 اسٹوڈنٹ جو ہے وہ پاس ہوئے, اور اس 32 اسٹوڈنٹ میں سے صرف ایک ہی لڑکی تھی جو اس کی بہن تھی. ماشاءاللہ سے دونوں بہنیں جو ہے وہ بڑی ٹیلنٹڈ ہیں. اور کوئی بھی بہن بھائی ہیں آپ کے یا سر؟ میرے بھائی سافٹ ویئر یہی اے آئی کی پڑھ رہے PIIC میں, اور میرے سسٹر بھی ہیں فاطمہ شہزاد اور علی شہزاد. وہ سافٹ ویئر ہاؤس میں ابھی یہ سافٹ ویئر ہاؤس میں کام بھی کر رہے ہیں, وہ گرافک ڈیزائنر ہیں بیسٹ, اور وہ کام بھی کر رہے ہیں. ان کے ابھی کال بھی آ رہی تھی سافٹ ویئر ہاؤس کی, تو وہاں سے کیا بھائی سارے بہن بھائی جو ہے وہ چلتے پھرتے ریونیو جنریٹ کرنے والے ہیں, پوری فیملی چلتے پھرتے ریونیو جنریٹ کرتی ہے. ماشاءاللہ سے ہماری خواہش ہے جو اس بچے نے میسج دیا ہے وہ آپ بھی دیکھیں, سیکھیں. دیکھیں آئی ٹی کے حوالے سے بہت بڑی ایک دنیا ہے جس سے آپ ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں. جتنے نوجوان ہیں ان کو ڈائریکشن کی ضرورت ہے, اور ایسے بچے ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ اس طرح کے بچے آگے جا رہے ہیں اور یہ لوگوں کو ڈائریکشن دے رہے ہیں, لوگوں کو میسج دے رہے ہیں. اپنا زیادہ سے زیادہ خیال رکھیے گا, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. دیکھیں یہ ویڈیو کوئی عام ویڈیو نہیں ہے, یہ 10 سال کی بچی ہے. اس 10 سال کی بچی نے 6 کلاس میں اور کراچی یونیورسٹی میں اپنی نوکری حاصل کر چکی ہے. تو یہ کوئی عام بچی نہیں ہے, اسی لیے آپ بغیر کسی تعطل کے بٹن دبائیں شیئر کا, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ پاکستان میں 10 سال کی بچی 6 کلاس میں سب کچھ کر سکتی ہے. تو ہمارے دیگر بچے جن کو ڈائریکشن نہیں مل پا رہی وہ کیوں کچھ نہیں کر سکتے؟ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.